بلوچستان کا ایک آنس سونا ایک آنس تانبا یا کوئی اور زمینی دھات وہ بلوچ کی ہے اس پہ پاکستان کا کوئی اختیار نہیں ہے ایک آنس پر بھی نہیں ہے یہ قرضے انہوں نے اپنی عیاشیوں کے لیے لیے یہ قرضے انہوں نے پاکستان کو یا ہم سب جو پاکستان میں قید ہیں ہمارے معیار زندگی کو یا ہمارے صوبوں کو یا ہمارے مقبوضہ علاقہ جات کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے نہیں لیے ریکورڈک ایک جو ہے بلوچستان میں اس کو دنیا کا تانبے اور سونے کے سب سے زیادہ ذخائر پائے جانے والے علاقوں میں سے ایک ہے یہ میں پانچ سو کلومیٹر کا علاقہ جو ہے اس کے نیچے سونا اور تانبا دبا ہوا ہے ہیلو ویلکم ٹو بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو میں ہوں ڈاکٹر امجدیو مرزا ناظرین اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں چینل کو جوائن کر کے اس کے پیڈ ممبر بنیں پلیز ہمیں پیڈ ممبرس کی بڑی ضرورت ہے تو اس کے علاوہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا آج میں رپورٹ کرنا چاہتا ہوں پاکستان منرل انویسمنٹ فورم کا جو اجلاس ہوا کل اسلام آباد میں اس کے حوالے سے جو بلوچستان اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو جو خطرات ہیں اور کیا ہونے جا رہا ہے یہاں پر آ, اس اجلاس میں عاصم منیر بھی تھا اور شہباز شریف بھی تھا عاصم منیر جو ہے وہ پاکستانی فوج کا کمانڈر ہے اس کے علاوہ اور بہت سارے آ, بین الاقوامی تنظیموں کے اور بینکوں کے اور جو مائننگ کمپنیز ہیں ان کے بہت سارے نمائندے بھی وہاں موجود تھے وہاں پہ ایک بیان جو میرے میرے لیے بڑا قابل غور ہے وہ ہے جو شہباز شریف نے دیا شہباز شریف نے کہا کہ ہمارے پاس کھربوں کے کھربوں کے یعنی ٹریلینز آف ڈالرز کے مادنی ذخائر ہیں یعنی زمین کے اندر جو دھاتیں ہوتی ہیں وہ ہیں اور اس سے استفادہ کر کے قرض کے چنگل سے آزاد ہو سکتے ہیں وفاقی اور صوبائی حکومتیں اور ادارے مل کر کام کریں تو بہت جلد ہم اپنی تقدیر بدل سکتے ہیں یہ انہوں نے وہاں تقریر میں کہا اور آسم انہی نے کہا کہ بین الاقوامی اداروں کو خوش آمدید کہتے ہیں پاکستان عالمی مادنی معیشت میں رہنما کے طور پر ابھرنے کے لیے تیار ہے یہ بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں جو یہ دونوں نے وہاں پہ کی اور اسی کے اندر سارا کھیل جو ہے بلوچستان اور پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر گلگت گل بلتستان پر جو قبضہ ہے وہ سارا کھیل جو ہے وہ ان دو جملوں میں پوشیدہ ہے سب سے پہلے تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ابھی یہ دریافت ہوا ہے کہ چاغی میں جو پانچ سو میل کی پٹی ہے وہ تانبے اور سونے سے بھری پڑی ہے نیچے میں سمجھتا ہوں کہ خبر جو ہوتی ہے وہ دینا کافی نہیں ہے بلکہ خبر کا تجزیہ کرنا اس خبر کے پیچھے کیا چیزیں پوشیدہ ہیں ان کو منظر عام پہ لانا میں سمجھتا ہوں وہ پھر اصل خبر ہے اور وہی ایک انقلابی صحافی کا کام ہے جب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کھربوں ڈالرز کی مادنی ذخائر ہیں تو ہمارے سے کیا مطلب ہو ہمارے سے مطلب ہے قبضہ گیر ہمارے سے مطلب ہے پنجاب کے فوجی جرنیل اور سویلین اشرافیہ جو مل کے مقبوضہ علاقوں کو لوٹ رہی ہے ان کا پانی لوٹ رہی ہے ان کی زمینی مادنیات لوٹ رہی ہے ان کے جنگلات لوٹ رہے ہیں ان کے باغات سے پیدا ہونے والا پھل لوٹ رہے ہیں ہم سے مراد ہم ہمارے پاس سے مراد ان کے پاس لیکن وہ ان کا نہیں ہے اور یہی بات جو ہے سمجھنی ضروری ہے کہ بلوچستان کا ایک آنس سونا ایک آنس تانبا یا کوئی اور زمینی دھات وہ بلوچ کی ہے اس پہ پاکستان کا کوئی اختیار نہیں ہے ایک آنس پر بھی نہیں ہے ایک ذرے پر بھی نہیں ہے اور اسی طرح گلگت بلتستان کے جو مادری ذخائر ہیں ان کے اوپر یا مقبوضہ پاکستانی جمہو جموں کشمیر جو ہے اس کے اوپر پاکستان کا ایک ذرے پر بھی اختیار نہیں ہے حق نہیں ہے کیونکہ وہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے عوام کا ہے گلگت بلتستان کے عوام کا ہے تو پہلی بات تو ہمیں ہمارا جب وہ کہتے ہیں تو کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں بھی وہ اپنے ساتھ ملا رہے ہیں ہم ان کا حصہ نہیں ہیں ٹھیک دوسری بات کرز کے چنگل سے آزاد ہو سکتا ہے یہ چنگل میں پھنسے کیسے سوال یہ نہیں ہے کہ قرض کا چنگل ہے سوال یہ ہے کہ قرضہ تو ہم نے لیا ہی نہیں مجھے آپ نام بتائیں کسی بلوچ کا کسی کشمیری کا کسی گلگت بلتستانی کا جس نے ورلڈ بینک سے یا آئی ایم ایف سے قرضہ لیا ہو بتائیں نا کمنٹ میں لکھیں اگر کسی آپ جانتے ہیں کہ کسی نے لیا ہے کرزہ تو لیا فوجی حکومتوں نے انہوں نے قرضہ لیا اربوں کے حساب سے قرضہ لیا قرضے تو لیے بھٹو نے قرضے تو لیے ایوب خان نے قرضے تو لیے اس کے بعد آنے والی جو حکومتیں ہیں ضیاء الحق کی حکومت بے نظیر کی حکومت نواز شریف کی حکومت قرضے تو انہوں نے لیے قرضے تو بلوچ نے نہیں لیے کرزے تو پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے لوگوں نے نہیں لیے اور پھر یہ کرزے لیے کیوں گئے اور دیے کیوں گئے یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کرزے لیے اس لیے گئے کہ پاکستان کی معیشت پیداواری معیشت نہیں ہے مینوفیکچرنگ بیسٹ جو ہوتی ہے اکانمی نہیں ہے پاکستان کی پاکستان کی ایکانومی کمیشن کھانے والی چوری کرنے والی اور فوجی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو قائم رکھنے والی ایک معیشت ہے اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر تقریباً ستر سے اسی پرسنٹ جو معیشت ہے وہ بلیک ایکانومی ہے وہ اس کا کسی کھاتے میں کوئی ہے ہی نہیں یہ قرضے انہوں نے اپنی عیاشیوں کے لیے لیے یہ قرضے انہوں نے پاکستان کو یا ہم سب جو پاکستان میں قید ہیں ہمارے معیار زندگی کو یا ہمارے صوبوں کو یا ہمارے مقبوضہ علاقہ جات کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے نہیں لیے کہاں ہیں وہ قرضے کہاں استعمال ہوئے ہیں وہ قرضے وہ قرضے ان کی یاشیوں کے لیے استعمال ہوئے ہیں وہ قرضے انہوں نے جو قرضے لیے ان کے سود اور ان کی قسطیں ادا کرنے کے لیے جو ہے وہ خرچ ہوئے تو پہلی بات تو یہ کہ ہم نے تو وہ قرضے لیے ہی نہیں لہٰذا ہم اس کے دیندار نہیں ہیں قرضوں کے بھائی ڈپریشن ہمیں کیوں ہو ہم کیوں پریشان ہو ہم نے تو قرضہ لیا ہی نہیں اب آ جاتے ہیں قرضہ دینے والے پر دیکھیں میری بات سنیں آپ سب سمجھدار لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں میں آپ کے پاس آتا ہوں اور میں آپ کو کہتا ہوں کہ مجھے جو ہے نا دس ہزار روپیہ چاہیے بڑا سخت ضروری ہے قرض سمجھ کے دے دیں میں آپ کو واپس کر دوں گا آپ سب سے پہلے تو کہیں گے کہ یار ڈاکٹر کے پاس تو جاب ہی کوئی نہیں ہے یہ تو اتنے عرصے سے بے روزگار ہے ٹھیک ہے نا یہ کدھر سے مجھے قرضہ واپس کرے گا تو آپ بہانہ بنا دیں گے آپ کہیں گے یار کل ہی میں نے بجلی کا بل جمع کرایا میرے پاس تو بالکل پیسے نہیں ہے یا میں نے کوئی چیز خرید لی ہے موٹر سائیکل خرید لی ہے تو اس میں میرے پیسے لگ گئے ہیں سارے یا میں نے اپنے بچوں کو بھیج دیے پیسے تو ادھر چلے گئے تو میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں کوئی شخص کبھی بھی کسی ایسے شخص کو قرضہ نہیں دیتا جس سے اسے واپسی کی امید نہ ہو اس بات سے آپ ایگری کرتے ہیں اور وہ پیسہ جو دے دیا جائے دوسرا ایک صورت یہ ہوتی ہے ہو کہ آپ کہیں یار ڈاکٹر پھنسا ہوا ہے کوئی بات نہیں یہ لو ڈاکٹر صاحب دس ہزار روپیہ لے لو بس ٹھیک ہے کوئی بات نہیں واپس نہیں کرنا وہ قرضہ نہیں ہوتا وہ گرانٹ ہوتی ہے یا وہ جو ہے امداد ہوتی ہے وہ چیریٹی ہوتی ہے وہ مدد ہوتی ہے جس کا واپسی کا کوئی لین دین نہیں ہوتا آپ اپنے اچھے دل سے کہتے ہیں یار نہیں واپس نہیں لیں گے قرض نہیں ہے یہ تو آئی ایم ایف ورلڈ بینک ایشین ڈیولپمنٹ بینک یہ جتنے بینک ہیں یہ ان کو پتا نہیں ہے ان کو اور جاپان کے بینکوں کو پتا نہیں ہے کہ یہ پاکستان کی معیشت جو ہے اتنی پیداوار نہیں کر سکتی کہ وہ پیسہ کما کے ہمارے قرضے واپس کرے ان کو پتا نہیں ہے ان کو پتا ہے جو ایک ایک روپے کا حساب رکھتے ہیں ملکوں کا ان کو یہ پتا نہیں ہے کہ پاکستان کے پسلی نہیں ہے قرضہ واپس کرنے کی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قرضے جو ہے انہوں نے بدنیتی پہ دیے پھسانے کے لیے دیے کہ ٹھیک ہے دے قرضہ اس کے دیکھو نا گھر میں کتنا زیور پڑا ہوا ہے اس کے گھر میں کتنا مال پڑا ہوا ہے سونا پڑا ہے تانبا پڑا ہے لیتھیم ہے اور مادنیات ہیں تو بس ٹھیک ہے مڑا اس کو دو قرضہ تو یہ تو واپس نہیں کر سکے گا تو ہم اس کا سونا لیں گے ہم اس کا تانبا لیں گے صحیح ہے تو وہی آج ہو رہا ہے لہذا ہم ایک تو اس لیے یہ قرضوں کی واپسی کے دیندار نہیں کیونکہ ہم نے لیا ہی نہیں بھائی بلوچ کیوں دے قرضہ گلکت بلتستان کے لوگ اور یہ ازاد آزاد کشمیر کے لوگ کیوں قرضہ جو ہے ان کا لیا ہوا قرضہ بدنیتی پہ دیا ہوا تو ان کا لیا ہوا قرضہ لوٹ مار کے لیے اور دوسرا بدنیتی پر دیا ہوا قرضہ کیوں واپس کریں ہم تو ایک پیسے کے بھی مقروض نہیں ہیں بھائی ہم تو دولت سے مالا مال ہیں اور ہمیں ایسے کر دیا دماغ کو ایسے معوف کر دیا ہے کہ ہم ہر وقت ایسے ہاتھ جوڑ کے بیٹھے ہیں کہ سائیں معاف کر دو دے دیں گے اگلے سال دے دیں گے وہ ہم نے دینا ہی نہیں ہے ہم نے لیا ہی نہیں ہے اب میں آتا ہوں آپ کو کہ آسم منیر کیا کہتا ہے آسم منیر کہتا ہے بین الاقوامی اداروں کو خوش آمدید کہتا ہے ادارے کون سے ہوتے ہیں انسٹیچوشنز بھئی سیدھا سیدھا بولو ملٹی نیشنل کمپنیوں کو لوٹ مار کرنے کے لیے دعوت دیتے ہیں ہمیں بھی کھلاو خود بھی کھاؤ تو یہ بڑی خطرناک کل ایک میٹنگ ہوئی ہے پاکستان میڈل انویسمنٹ فورم کی اور اس میٹنگ کے جو ہے وہ دو ادارے ہیں جنہوں نے اس میٹنگ کے لیے بندوبست کیا ہے آ, پیسے ویسے جو ہوتے ہیں وہ دیئے ہیں وہ ہے او جی ڈی سی ایل یعنی آئل اینڈ گیس ڈیویلپمنٹ کمپنی لیمیٹڈ اور دوسرا ہے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کامسل یہ جنہوں نے بنائی ہے نا ایس آئی ایف سی یہ شباز شریف نے بنائی تھی کہ بھئی ہم اس میں کوئی دفتری رکاوٹ نہیں ہوگی جس نے پیسہ لگانا ہے آؤ لگاؤ ہم فٹا فٹ جو ہے اس کو ون ونڈو آپریشن کر کے آپ کو سہولت دیں گے اب آ جاتے ہیں ڈک کی طرف ڈک جو ہے بلوچستان میں اس کو دنیا کا تانبے اور سونے کے سب سے زیادہ ذخائر پائے جانے والے علاقوں میں سے ایک ہے یہ جہاں ابھی پوری طرح سے یہ سونا اور تانبے کو نکالا نہیں گیا ابھی اور یہ ڈک نے جو پہلی رپورٹ آئی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ ستر ارب ڈالر کا فری کیش فلو اور نوے ارب ڈالر کا آپریٹنگ کیش فلو جنریٹ کرے گا سینتیس سال تک لیکن اب جو رپورٹ آئی ہے اور وہ میرے پاس ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان مادنیات کو سینتیس نہیں بلکہ بیالی سال تک نکالا جائے گا جبکہ وسائل جن کا ابھی ریکارڈ مہیا نہیں اس کے مطابق بلوچستان سونے اور تانبے کے وسائل اسی سال کے لیے کافی ہیں اسی سال کے لیے اور کل اسی میٹنگ میں یہ انکشاف کیا گیا کہ چاغی میں پانچ سو کلومیٹر کا علاقہ جو ہے اس کے نیچے سونا اور تانبا دبا ہوا ہے پانچ سو کلومیٹر تو اب یہاں پہ ڈائریکٹ جو کمپنی ہے وہ ٹھیکہ اس کے پاس ہے لیکن وہ اس پورے پروجیکٹ کا ریکارڈنگ پروجیکٹ کا پچاس پرسنٹ اس کا ہوگا جو منافع نکلے گا اور پچاس پرسنٹ تقسیم ہوگا پاکستان اور بلوچستان کی سرکاروں کے درمیان اب بلوچستان کی سرکار نے اس پچیس پرسنٹ جو ان کو ملے گا اس سے کیا کرنا ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں وہ میں بھی جانتا ہوں کرپشن زندہ آباد اور پاکستان میں جو جائے گا وہ پاکستانی فوجیوں کی تنخواہیں اور ان کی بڑی بڑی جو ان کے سیکٹری ہیں اور ان کے منسٹرز ہیں ان کی یاشیوں اور طرحوں پہ سرف ہوگا وہ عوام کی ڈیولپنٹ پہ سرف نہیں ہوگا تو یہ جو بیرک کمپنی ہے کینیڈا کی اس کا تو میں نے آپ کو بتا دیا اب بیرک یہ بیچے گا کہاں ہے وہ نکال رہے ہیں پیسہ لگا رہے ہیں نکال رہے ہیں ایک چیز وہ اس کو بیچے گا کہاں اس کے خریدار ہوں گے جاپان ساؤتھ کوریا اور یورپ کے ملک جیسے سویڈن ہے جرمنی ہے اب جو رپورٹ آئی ہے وہ بتا رہی ہے کہ پہلی جو سٹیج ہوگی پہلا مرلہ جو ہے اس میں یہاں سے پینتالیس ملین ٹن ساڑھے چار کروڑ ٹن جو ہے ساڑھے چار کروڑ ٹن وہ نکالا جائے گا اور دوسری سٹیج میں یہاں سے نو کروڑ ٹن نکالا جائے گا نو کروڑ ٹن لوٹا جائے گا یہاں سے اور ان معیات کو جیسا میں آپ کو بتا چکا ہوں بیالیس سال تک نکالا جائے گا یہ اس سے بھی آگے کا ہے یہ تو ان کو یہ، تھوڑا تھوڑا یہ بات کر رہے ہیں یہ کہتے ہیں کہ سونے اور تانبے کے وسائل اسی سال تک کے لیے کافی ہیں یہ دو سو سال کے لیے کافی ہیں اب ریکو ڈک میں یہ جو کام ہو رہا ہے اس کے لیے عالمی بینک نے پاکستان کو سرمایہ کاری کے نام پہ دو ارب ڈالر سالانہ سالانہ دو ارب ڈالر دینے کا وعدہ کیا ہے یہ جو بیرک کمپنی ہے اس کے مارکیٹ ویلیو جو ہے اس کی وہ ہے 43.1 بلین ڈالر یعنی 43 ارب ڈالر کی کمپنی ہے یہ یہ کچھ چھوٹی موٹی کمپنی نہیں ہے تو وزیر تجارت جو ہے جام کمال خان انہوں نے زور دیا ہے کہ پاکستان کے وسیع ترین مادنی وسائل کو عالمی کمپنیوں کے لیے بطور سرمایہ کاری کے مواقع پیش کیا جائے گا کیونکہ ملک کے پچانوے فیصد معدنیات ابھی تک کھوجے ہی نہیں گئے پچانوے فیصد کا ابھی کیا ہی نہیں ہے اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ بلوچستان اور گلگت بلتستان صرف ان دو خطوں میں نوے قسم کی نایاب زمینی دھاتے موجود ہیں نوے قسم اب اس میں ایک اور, اور, اور یہاں یہ آخری بات کہ بیریک جو کمپنی ہے یہ کینیڈا کی جو ریکارڈنگ میں کام کر رہی ہے اس کی جو ٹوٹل سرمایہ کاری ہے وہ پانچ اشاریہ چھے ارب ڈالر ہوگی بہت سارا پیسہ اس میں جو ہے وہ باہر سے لائیں گے یہ قرضے کی شکل میں اس میں جو ہے وہ ساڑھے چھ سو پچاس یعنی کہ پینسٹھ کروڑ ڈالر جو ہے پینسٹھ کروڑ ڈالر ورلڈ بینک انٹرنیشنل فائنینس سے آئے گا اور انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ایسوسی ایشن یہ ورلڈ بینک کی ذیلی تنظیمیں ہیں ذیلی ادارے ہیں پانچ سو ملین یعنی کہ پچاس کروڑ ڈالر جو ہے یہ آئے گا پچاس کروڑ سے ایک ارب ڈالر تک یہ آئے گا جی یو ایس ایکسپورٹ امپورٹ بینک سے اور اسی طرح پچاس کروڑ ڈالر جو ہے وہ آئے گا منیلا میں جو ہے نا ایشین ڈیولپمنٹ بینک وہاں سے ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ کینیڈا سے اور جاپان بینک فار انٹرنیشنل کوپریشن یہ وہ بینک ہے یہ وہ ادارے ہیں جو پیسہ لگا رہے ہیں اس میں اب آپ نے کئی جگہ پہ ٹک ٹاک پہ یوٹیوب پہ یا ویسے ٹی وی پہ آپ نے ایسے نیچر کے پروگرام دیکھے ہوں گے جس میں دکھاتے ہیں کہ ایک ہرن بھاگ رہا ہے بھاگ رہا ہے اس کے پیچھے چیتا بھاگ رہا ہے پھر وہ چیتا اس کو گردن سے پکڑ کے نیچے گرا لیتا ہے پھر اس کو کھاتے ہیں کھانے کے بعد آ, وہاں پہ وہ آ جاتے ہیں جو جنگلی بھیڑیا ہوتے ہیں جن کو ہائناز کہتے ہیں وہ آ کے وہ پھر کھا رہے ہوتے ہیں تو یہ اسی طرح کا سیناریو ہے کہ باہر کی دنیا کے لالچی اور وہ لوگ جن کا سوائے منافع کمانے کے اور کوئی انسانی ان کا کوئی انسانیت سے کوئی لین دین نہیں ہے یہ خونخوار جو ہے یہ آ کے بلوچستان کے زمینی وسائل پہ حملہ آور ہو رہے ہیں اور پاکستان کو یوں سمجھ لیں کہ جب وہ کھا لیتے ہیں نا شیر چلے جاتے ہیں تو جو بھیڑیے پیچھے سے آ جاتے ہیں کتے بھیڑیے جو اس ڈھانچے کے اندر سے جو بچا کچا ہے وہ کھاتے ہیں وہ پاکستان ہے فیصلہ کرنا پڑے گا سب کو کہ نہ ہم نے قرضہ لیا نہ آپ نے قرضہ نیت سے دیا اور اب آپ ہمارا پاکستان کا بازو مروڑ رہے ہیں اور پاکستان نے فوجیں بھیج دی ہیں ابھی میں نے آپ کو خیبر پختونخواہ کا نہیں بتایا خیبر پختونخوا میں جناب جنوبی وزیرستان میں بہت بڑے ذخائر نکلے ہیں ان کا پتہ چلا ہے تو یہ پوری بیلٹ جو ہے نا یہ افغانستان تک یہ سارا بلوچستان افغانستان گلگت گل بلتستان آزاد کشمیر جس کو یہ کہتے ہیں یہ مالا مال ہے یہاں پہ کسی کو ہم نہ کسی بلوچ کو اور یہ بات میری نوٹ کر لینا آج نہ کسی بلوچ کو کام کرنے کی ضرورت ہے نہ کسی کشمیری کو نہ کسی جموال کو نہ کسی گلگتی کو نہ کسی بلتی کو ان علاقوں میں کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ایک دفعہ یہ آزاد ہو جائیں تو کیونکہ یہاں سے پیدا ہونے والی دولت ہی اتنی ہے کہ ایک ایک لاکھ روپیہ بھی مہینے کا دیں سب کو تو آبادی اتنی تھوڑی ہے کہ اس کا کوئی وہ پیسہ کوئی فرق نہیں پڑتا سمجھے تو پھر آپ باہر سے لائیں لیبر وہ کرے آپ کا کام آپ بیٹھ کے سائنس کے کے اندر ایجادات کریں آپ بیٹھ کے ٹیکنالوجی میں غور فکر لگائیں علم حاصل کریں تعلیم حاصل کریں دوسرے ملکوں میں جائیں وہاں کی ڈگریاں لے کے واپس بلوچستان اور کشمیر اور گلگت بلتستان میں آئیں اور جو ہے اپنے ملک کو اپنے وطن کو ترقی یافتہ بنائیں تو یہ فوج اس لیے نہیں گئی ہوئی کہ یہ وہاں کوئی دہشت گرد آگے ہیں اور یہ ان کو مارنے کے لیے گئے ہیں اور یہ قبضہ جو ہے ان سے چھڑانے کے لیے گئے ہیں یہ خود قابض ہیں اور ان کا قبضہ چھڑانے کے لیے جو لوگ جد جو وجہد کر رہے ہیں ان جوہد کو قتل کرنے کے لیے لاپتہ کرنے کے لیے جیلوں میں ڈالنے کے لیے یہ لوگ وہاں گئے ہیں دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے